رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين رب لا تذرني فردا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب دار الميران والمراد والعلم لا غير البلاء والوباء والقحط والمرض والالم اسمه مكتوب مرفوع سيد المرسلين خاتم النبيين نزل بين شفيع المذنبين رحمه للعالمين رعاه العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين اسبائي المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين Thank you.
ممتاز حسین وارثی سے میری گزارش ہے کہ جو بھی کل ہوتے ہیں انہیں فوری طور پہ ہم سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں محفل سرکار والے سے پاک عالم پناہ کی طرف سے, اور دوسرے ہم ایک اعلان کرنے والے ہیں کہ یہ موصوف شاہ بیز وارثی 22 اگست کو انشاءاللہ دلار شاہ میاں کا جو عرس ہوگا اس میں تشریف لا رہے ہیں. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ عرس میں بھی شریف ہوں اور ان کو سننے کے لیے بھی پہنچیں. 22 اگست 2024 کو سرکار دلار شاہ میاں کا عرس ہوگا,